الدين النصيحة. हिलाल देखकर क्या दुआ पढ़नी चाहिए? लोग हिलाल देखते क्या बोलते हैं? रमजान मुबारक या ईद मुबारक. तो हिलाल देखकर क्या आपको पढ़ना चाहिए, ये वो सुन्नत है जो बहुत सारे लोग नहीं करते हैं, इस पर अमल नहीं करते हैं. या बाज लोग दो दिन का चांद दिख रहा है, ये और शक फैलाने के काम करते हैं. चांद इस मरतबा थोड़ा बड़ा है, तो तीसरे दिन का दिख रहा है. आप क्यों खामखा लोगों को कंफ्यूज कर रहे हो, परेशान क्यों कर रहे लोगों को? तो ऐसा नहीं करना चाहिए. चांद देखकर उसको खामखा नहीं बोलना चाहिए, बड़ा है छोटा है. इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला के सामने ऐसा उन्होंने कहा, अल्लाह ने तुम्हारे लिए उसको बड़ा कर दिया. तो कंफ्यूज नहीं होना चाहिए. चांद दिखा दिखा, खत्म हो गया. उसको और लोगों में शक पैदा नहीं करना चाहिए. चांद देखकर या हिलाल किसको कहते हैं? हिलाल हर चांद को नहीं बोलते हैं, जो पहला चांद होता है उसको हिलाल कहते हैं. तलहा इब्ने उबैदिल्लाह कहते हैं, अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम كان اذا راى الهلال قال اللهم اهلله علينا باليمن والايمان والسلامه والاسلام ربي وربك الله. جب آپ ہلال دیکھتے تو آپ کہتے اللهم اهلله علينا باليمن والايمان, اے اللہ اس ہلال کو ہمارے لیے یمن برکت اور ایمان کا ذریعہ بنا, اس ہلال کو ہمارے لیے برکت اور ایمان کا ذریعہ بنا. وَالسَّلَامَتِ وَالْإِسْلَامِ, اور سلامتی اور اسلام کا ذریعہ بنا. ربی وربک اللہ, تیرا رب بھی اللہ ہے میرا رب بھی اللہ ہے. ہلال کا رب کون ہے؟ اللہ ہے. اور ہمارا رب بھی کون ہے؟ اللہ ہے. تو اس کو امام احمد اور ترمذی اور حاکم نے روایت کیا, اور یہ حسن درجی کی روایت ہے. سید جامع صغیر میں شیخ الالبانی نے اس کو حسن کہا ہے. تو یہ دعا ہم کو ملتی ہے, اس کو یاد کرنا چاہیے. بعض روایت میں اللہم اہللہ کی بجائے اہلہ علینا, یہ دارمی اور حاکم کے الفاظ ہیں. اللہم اہلہ علینا بالیمن والایمان یا بالامن والایمان کے الفاظ بھی حدیث میں آئے ہیں. یمن کی بجائے امن کے الفاظ ہیں. تو امن کے معنی امن آپ جانتے ہیں, تو امن اور ایمان کا ذریعہ بنا, یا بعض روایتوں میں جیسے برکت اور ایمان کا ذریعہ بنا. تو یہ مختلف روایت آئی ہیں, جس کو جیسی دعا یاد ہے ویسا وہ پڑھ سکتا ہے. اس سے ایک بات یہ بھی معلوم ہوئی کہ چاند میں یعنی نحوست وغیرہ نہیں ہوتی ہے, اور بہت سارے لوگ عقرب اور یہ اور وہ اس طرح کی چیزیں کرتے ہیں. اسلام میں اس کی کوئی بنیاد نہیں ہے. اس کا رب بھی اللہ ہے اور ہمارا رب بھی اللہ ہے. کہ ہماری زندگی کے خیر اور شر کے فیصلے چاند نہیں کرتا ہے, بلکہ ہم کس سے دعا کر رہے ہیں؟ اے اللہ تو ایسا کر. تو برکت کا زندگی میں ڈالنے والا کون ہے؟ اللہ ہے. اور مصیبت آتی ہے تو اپنی بدعملی کی وجہ سے آتی ہے.